In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 232. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. ज़िंदगी में हमें कुछ लोग ऐसे भी मिलते हैं जो हजारों मील दूर होते हुए भी दिल के करीब होते हैं, जो आपको इतनी इज्जत देते हैं जितनी आपके साथ रहने वाले भी आपको नहीं दे सकते. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं. जैसा कि उसे बिजली का झटका लग गया है, या बच्चे को हिचकी लग गई है, या गाड़ी को टक्कर लग गई है, या उसे गोली लग गई है, या हमें आदत हो गई है. उससे गोली लग गई है, या हमें आदत हो गई है, या इम्तिहान सर पर आ गया है. अच्छा, अब देखना यह है कि ये सेंटेंसेस हम बोलते किस वक्त हैं. जब कोई चीज़ हमें अचानक महसूस हो, या अचानक बदल जाए, या अभी अभी मुकम्मल हुई हो कोई बात, या जब किसी हालत में अचानक तब्दीली आ जाए, तो हम इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं. डियर व्यूअर्स, आज इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई और आपके सामने मेरे ऑफिस का व्हाट्सएप नंबर मौजूद है. अगर आप कुछ पढ़ना चाहते हैं या रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं तो इस दिए हुए नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और वेरी सून यू विल गेट द रिस्पांस. अगर कुछ भी मालूमात लेनी है आप इस व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें और आप अपनी मालूमात हासिल कर सकते हैं. चाहे आप एडीपी के स्टूडेंट्स हैं, पीसीएस करना चाह रहे हैं, सीएसएस करना चाह रहे हैं, या कोई भी कम्पिटिटिव एग्जाम देना चाह रहे हैं, तो यू कैन कंटेक्ट एंड इंशाल्लाह आई विल गाइड यू. आइए देखते हैं कि ये जो हम जुमले आज पढ़ने जा रहे हैं इनको हम इंग्लिश में किस तरह कन्वर्ट करेंगे. यानी सब्जेक्ट के बाद हमने सिंपल हैव और हैज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है, यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करते हुए हम इन जुमलों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे. जब इसकी आप एग्जाम्पल सुनेंगे तो आपको फील होगा कि यू हैव लर्न समथिंग न्यू. अच्छा, मुझे भूख लग गई है. अब देखिए, एक होता है मैं भूखा हूं, यानी मुझे ऑलरेडी भूख है, लेकिन ये जो सेंटेंस है मुझे, यानी इस वक्त फौरी तौर पे मैं कह रहा हूं मुझे भूख लगी है, यानी अभी भी लगी है, तो आई हैव बिकम हंग्री. आई हैव बिकम हंग्री. अच्छा, अगर ये होता ना कि मुझे भूख लगी हुई है तो फिर हम सिंपल आई एम हंग्री बोल लेते हैं कि जी मैं, इसका मतलब मुझे पहले की लगी हुई, अभी नहीं लगी. लेकिन ये जो सेंटेंसेज हैं इसमें हुआ यह है कि मुझे अचानक, यानी आप कहते हैं अचानक मुझे भूख लग गई है, तो आई हैव बिकम हंग्री. अच्छा, उसे चोट लग गई है. अब देखिए, एक बंदे को पहले से चोट लगी हुई है तो आप कह सकते हैं ही इज इंजर्ड, यानी उसको जख्मी हुआ है, लेकिन या ही इज हर्ट. लेकिन उसे चोट लग गई यानी कि मतलब अभी अभी लगी है, तो उसके लिए हम बोलेंगे ही हैज गॉटन हर्ट, या सिंपली ही हैज गॉट हर्ट. ही हैज गॉट हर्ट या ही हैज गॉटन हर्ट, क्योंकि गेट गॉट गॉट या गेट गॉट गॉटन दोनों ठीक हैं. अब्बू की आंख लग गई है, यानी अब्बू बैठे हुए हैं और अभी देखें अब सो गए हैं, तो फादर हैज फॉलन अस्लीप. अच्छा, अगर ये जुमला कुछ इस तरह होता कि अब्बू सोए हुए हैं, फादर इज अस्लीप, लेकिन अब्बू की आंख लग गई है, यानी इसका मतलब है कि अचानक अभी बैठे हुए थे, उनकी आंख लग गई है, सो गए हैं, तो फादर हैज फॉलन अस्लीप. फादर हैज फॉलन अस्लीप. बच्चे को हिचकी लग गई है, यानी बच्चे ने कुछ खाया पिया फीड लिया है, उसको हिचकी लग गई है. द बेबी हैज गॉटन हिकअप्स. द बेबी हैज गॉटन हिकअप्स. हिकअप्स कहते हैं हिचकी को. उसे बिजली का झटका लग गया है. ही हैज रिसीव्ड एन इलेक्ट्रिक शॉक. ही हैज रिसीव्ड एन इलेक्ट्रिक शॉक. उसे मेरी बात बुरी लग गई है, यानी मैंने कोई बात की है, उसे पहले से वो अच्छा, उसका मूड मजाज अच्छा था, लेकिन अचानक उसको मेरी बात बुरी लग गई है. ही हैज फाउंड माई वर्ड्स ऑफेंसिव. ही हैज फाउंड माई वर्ड्स ऑफेंसिव. अब हैज के बाद फाइंड, फाउंड, फाउंड यानी थर्ड फॉर्म यूज की हुई है और वर्ड्स इसका ऑब्जेक्ट है. ऑफेंसिव यानी नापसंदीदा या बुरी लगी है बात. हमें फिक्र लग गई है, यानी कभी कोई बंदा गया हो तो कहा यार मुझे तो फिक्र लग गई है, तो वी हैव बिकम वरीड. वी हैव बिकम वरीड, यानी इसका मतलब हमें अगर पहले से फिक्र है तो हम कहते हैं वी आर वरीड, हम फिक्रमंद है, लेकिन ये पहले से नहीं है, अभी फौरी अचानक फिक्र हो गई है, तो वी हैव बिकम वरीड. उसे गोली लग गई है. अब अचानक कोई बंदा कहता भाई वो बाहर बाजार में कोई झगड़ा हुआ है तो उसको गोली लगी है. ही हैज बिन शॉट. ही हैज बिन शॉट, चूंकि ये पैसिव वॉइस फॉर्म में है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस. अच्छा, उन्हें बीमारी लगी है. कोई आप कहते हैं जी, चाहे वो चिकन है या कोई और एनिमल्स हैं या लोग हैं, उन्हें बीमारी लगी है. दे हैव फॉलन इल. इसका ना वो
ایک بندہ پہلے سے بیمار ہے تو جیسے وہ بیمار ہیں تو دے آر ill, لیکن انہیں بیماری لگ گئی ہے, دے ہیو فالن ill. تمہیں سردی لگ گئی ہے, ایک بندہ کہتا ہے میری طبیعت خراب ہو گیا, تو دوسرا کہہ رہا ہے بھائی آپ کو تو سردی لگ گئی ہے, تو یو ہیو caught a cold. یو ہیو caught a cold یعنی ابھی بھی لگی ہے, اس کا مطلب کہ پہلے موسم ٹھیک تھا, طبیعت بھی ٹھیک تھی, لیکن یو ہیو caught a cold, ابھی آپ کو سردی لگی ہے. اچھی گاڑی کو ٹکر لگی ہے, گاڑی ٹھیک جا رہی تھی اچانک ٹکر لگ گئی ہے. دا کار ہیز بین ہٹ, دا کار ہیز بین ہٹ. اب چونکہ یہ خود آدمی ہٹ نہیں کرتا, کوئی کسی کو ہٹ کرے گا, تو اس لیے اس کو پیسیفائی میں لکھا ہوا ہے دا کار ہیز بین ہٹ. اسے نشہ لگ گیا ہے, ہی ہیز بیکم ایڈکٹیڈ, ہی ہیز بیکم ایڈکٹیڈ. اچھا ایڈکٹ ہوتا ہے نشہ لگنا, کسی چیز کا, بری چیز کا عادی ہو جانا, اس کے لیے ہم ایڈکٹ کا لفظ یوز کرتے ہیں. ہی ہیز بیکم ایڈکٹیڈ. ہمیں بیزاری ہو گئی ہے, یعنی ہم بیزار ہو گئے ہیں, کچھ پریشان سے ہو گئے ہیں. وی ہیو بیکم بورڈ, وی ہیو بیکم بورڈ. بورڈ ہوتا ہے یعنی بیزاری ہونا, بوریت ہو جانا. اسے تھکن ہو گئی ہے, یعنی ایک بندہ کام کر رہا ہے, آپ کہتے ہیں یار اس کو تو تھکن ہو گئی ہے. ہی ہیز بیکم ٹائرڈ, ہی ہیز بیکم ٹائرڈ. اچھا وہ تھکا ہوا ہے, ہی از ٹائرڈ, لیکن اسے تھکن ہو گئی ہے, ہی ہیز بیکم ٹائرڈ. مجھے بخار ہو گیا ہے, آئی ہیو گاٹن اے فیور. اچھا چونکہ میں نے پہلے بھی بتا دیا ہے کہ گیٹ گاٹ بھی ٹھیک ہے اور گیٹ گاٹن بھی ٹھیک ہے. آئی ہیو گاٹن اے فیور, آئی ہیو گاٹن اے فیور, مجھے بخار ہو گیا. اچھا اگر ویسے کہنا مجھے بخار ہے, آئی ہیو اے فیور, یعنی اس کا مطلب کہ مجھے پہلے سے ہے, لیکن یہ جو جملہ ہے مجھے بخار ہو گیا, اس کا مطلب ابھی بیٹھے بیٹھے بخار ہو گیا ہوا ہے, تو آئی ہیو گاٹن اے فیور. تمہیں نزلہ ہو گیا ہوا ہے, ایک بندہ بیٹھا کہتا ہے یار مجھے لگتا ہے نزلہ ہو گیا ہے, تو یو ہیو caught a cold, یو ہیو caught a cold یا آئی ہیو caught a cold, مجھے نزلہ ہو گیا. اچھی تو یو ہیو caught a cold, تمہیں نزلہ ہو گیا ہے. ہمیں عادت ہو گئی ہے, وی ہیو بیکم accustomed. accustomed ہوتا ہے عادت ہو جانا, عادی ہو جانا چاہیے. وی ہیو بیکم accustomed یعنی ایک تو ہوتا ہے وی آر accustomed, ہمیں عادت ہے, لیکن ہمیں عادت ہو گئی, پہلے نہیں تھی, تو وی ہیو بیکم accustomed. مجھے حیرت ہو گئی ہے سن کو کوئی بات, آئی ہیو بیکم سرپرائزڈ. ایک تو نا میں حیران ہوں, آئی ایم سرپرائزڈ, لیکن یہ نہیں ہے مجھے حیرت ہو گئی ہے, تو آئی ہیو بیکم سرپرائزڈ. اسے شرم آ گئی ہے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ٹھیک باتیں کر رہا تھا, کوئی بات ہوئی ہے, ہم نے اس کی شادی کی, اس کو بھائی اس کو تو شرم آ گئی ہے. ہی ہیز فیلٹ ashamed, ہی ہیز فیلٹ ashamed. مجھے مزہ آ گیا بھائی, آئی ہیو انجوائڈ اٹ. کہتے ہیں بھائی میں پارٹی میں گیا تھا, مجھے مزہ آ گیا, آئی ہیو انجوائڈ اٹ. تو انجوائے کا ہوتا ہے مزہ لینا چاہیے. تمہیں پسینہ آ گیا, ہاں ایک بندہ بیٹھ کے باتیں کر کہتا ہے بھائی تمہیں تو پسینہ آ گیا ہے. یو ہیو اسٹارٹیڈ سویٹنگ, یعنی اس کا مطلب پہلے پسینہ نہیں تھا, لیکن اچانک پسینہ آ گیا نا, تو یو ہیو اسٹارٹیڈ سویٹنگ, سویٹ کہتے ہیں پسینے کو, تو یو ہیو اسٹارٹیڈ سویٹنگ یعنی آپ کو پسینہ آ گیا. اچھا ہمیں نیند آ گئی ہے, وی ہیو فیلٹ سلیپی, وی ہیو فیلٹ سلیپی, یا مجھے نیند آ گئی, آئی ہیو فیلٹ سلیپی, یعنی پہلے نیند نہیں آ رہی تھی, اب بیٹھے بیٹھے تھک گیا ہوں تو مجھے نیند آ گئی اچھی, تو آئی ہیو فیلٹ سلیپی یا وی ہیو فیلٹ سلیپی. اچھا میرا ہاتھ جل گیا ہے, آئی ہیو برن مائی ہینڈ, آئی ہیو برن مائی ہینڈ. یا اگر کہتے ہیں نا اس کا بازو ٹوٹ گیا ہے, ہی ہیز بروکن ہز آرم. تو یعنی یہ جو اس طرح کا کوئی جل جانا اپنے سے ہو جاتا ہے, چونکہ انسان کام کر رہا ہے کچن کے اندر تو خود سے جلے گا, تو اس لیے ہم نے اس کو آئی ہیو برن مائی ہینڈ, چونکہ یہ کام انسان سے خود سے ہوتا ہے, تو اس وجہ سے ہم نے سبجیکٹ میں آئی کا استعمال کیا ہوا ہے, آئی ہیو برن مائی ہینڈ. تم نے میرے پاؤں پہ پاؤں رکھ دیا ہے. اگر کوئی بندہ چل رہا ہو کہتا ہے بھائی تو نے تو پاؤں پہ پاؤں رکھ دیا ہے, تو یو ہیو اسٹیپڈ آن مائی فٹ, یو ہیو اسٹیپڈ آن مائی فٹ. اسے عقل آ گئی ہے. اب ہی ہیز گاٹ وزڈم, ہی ہیز گاٹ وزڈم, یا ہم یہ بھی کہہ دیتے ہیں ہی ہیز گاٹ دا سینس, ہی ہیز گاٹ دا سینس, یا ہی ہیز لرنڈ دا لیسن, اسے عقل آ گئی ہے. لیکن ہی ہیز گاٹ وزڈم. امتحان سر پر آ گیا ہے, دا ایگزام ہیز کم اراؤنڈ دا کارنر. اچھا کم اراؤنڈ دا کارنر ہوتا ہے بہت قریب آ جانا, نزدیک آ جانا. امتحان سر پر آ گیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ امتحان بہت قریب آ گیا ہے. دا ایگزام ہیز کم اراؤنڈ دا کارنر, دا ایگزام ہیز کم اراؤنڈ دا کارنر. اچھا یو مسٹ ہیو نوٹڈ کہ ہم نے سبجیکٹ کے بعد ہیو یا ہیز کے بعد ورب کی تھرڈ فارم یوز کی ہے. اگر سینٹینس کو نیگیٹو کرنا ہے تو ہیز اور ہیو کے فوراً بعد ناٹ بھی لگا سکتے ہیں. اگر کوشچن بنانا ہے تو ہیو اور ہیز کو سبجیکٹ سے پہلے لے جائیں تو یہ کوشچن بن جائے گا. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.